خواتین و حضرات، آپ بگنر ہیں، نیو بھی ہیں اور آپ ظاہر ہے فریش ہیں اور آپ کے پاس پورٹ فولیو نہیں ہے. ہم نے میں آپ کو بڑے ڈیٹیل سے بتا چکا ہوں کہ ہاؤ ٹو کریٹ این افیکٹو پورٹ فولیو ایز اے بگنر، بٹ دیٹ واز فار فری. اف یو وانٹ ٹو چارج ایز اے بگنر، دیر از اندر وے اراؤنڈ ٹو اٹ. اور میں اب آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ایک تو یہ طریقہ تھا کہ آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیے، فائنڈ آؤٹ دوز پیپل ہو آر لوکنگ فار اے فری لانس ورک اور آفر دیم فری فری لانس ورک. فری لانسنگ میں ویسے ورڈ فری فری کا نہیں ہوتا، بٹ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. سو انسٹیڈ آف یو گوئنگ ان ٹو دا فری لانس مارکیٹ پلیس وداؤٹ اینی پورٹ فولیو، اٹ از ایڈوائزبل کہ آج تھوڑا سا ٹائم اپنے آپ پہ اسپینڈ کر لیں. اٹس این انویسٹمنٹ ٹوورڈ دا گول. لک اراؤنڈ یو، فائنڈ پیپل ہو آر لوکنگ فار اے ورک، آفر دیم دا ورک فار فری. اور جب آپ فری کا کام کریں گے، آپ کا پورٹ فولیو بن جائے گا، آپ کا ڈفرینٹ اسکل سیٹ بن جائے گا، ڈفرینٹ انڈسٹریز جن کے لیے آپ نے کام کیا ہوا ہے وہ ڈائیورسیفائڈ آپ کا پورٹ فولیو رینج بن جائے گی. بٹ دیٹ از فار فری، رائٹ؟ اب ہم بات کرتے ہیں دوستو، مثال کے طور پہ آپ مکس بیگ رکھنا چاہتے ہیں، یو وانٹ ٹو ڈو دیٹ فار فری، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم فار سم آف یور پروجیکٹس، فار سم آف دا ورک اینڈ دا ٹائم یو انویسٹ ایز اے فری لینسر ان آرڈر ٹو کریٹ اے پورٹ فولیو، یو وانٹ ٹو ارن سم تھنگ آؤٹ آف اٹ. ہاؤ کین یو ڈو دیٹ؟ دیکھیے، میں نے آپ سے ذکر کیا تھا فائیور ڈاٹ کام کا، ایف آئی وی ای آر آر ڈاٹ کام. ہمیشہ یاد رکھنا فائیور کے آخر میں دو آر ہیں. اب مجھے نہیں پتا ان کو انگلش آتی تھی نہیں آتی تھی، یا مجھے نہیں پتا ڈومین اویلیبل نہیں تھی، یہ میں آپ پہ ہی چھوڑوں گا گیس کرنا. فائیور ڈاٹ کام پہ آپ جائیے، اپنی پروفائل کریٹ کیجیے، اپنا سروس ڈالیے، اس کی پرائز $5 رکھیے. جب آپ کی سروس خریدی جائے گی دوستو، دیر آر ٹو ویز یو کین بینیفٹ. اے، آپ پیسے کما رہے ہیں، یو آر ارننگ منی. اور دوسرا جناب، آپ کا پورٹ فولیو بھی تو بن رہا ہے. وائی ڈو یو اگنور دی امپورٹینس آف کریٹنگ اے پورٹ فولیو؟ سو دیٹ از ون وے یو کین مونیٹائز یور پیشن، یو کین مونیٹائز یور اسکل، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو آر ارننگ $5 فار دیٹ اسکل ایز ویل. آپ $5 پہ رہنا، اس کو 55 یا 555 یا 5555 نہ کر دینا، بس 5 ہی ٹھیک ہے. تو یہ جب آپ ایز اے بگنر پورٹ فولیو بناؤ گے، آپ پیسے بھی کمانا شروع کر دو گے اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ کا پورٹ فولیو بھی بننا شروع کر دے گا. بائی فار دا موسٹ افیکٹو اسٹریٹجی آف کریئٹنگ پورٹ فولیو ایز اے بگنر، ایز اے نیو بی، ایز سم ون ہو از فریش اینڈ را، از کہ آپ نظر دوڑائیے ارد گرد، دوستوں کو ریکویسٹ کیجیے، عزیز و اقارب کو ریکویسٹ کیجیے، والد کو ریکویسٹ کیجیے کہ کسی کو کہیں کہ اپنے دفتر میں، اپنے بزنس میں ارد گرد کوئی اگر فری میں کام کرانا چاہتا ہے وہ کروا لے. بیکاز آپ کا اسکل سیٹ بڑھتا ہے، آپ کا پورٹ فولیو بڑھتا ہے، آپ کا ڈائیورسیفائڈ انڈسٹری رینج بڑھتی ہے، وچ از ویری امپورٹنٹ فار این امپلائر. بیکاز ونس این امپلائر سیز کہ یار یو ہیو ورکڈ فار ڈفرنٹ انڈسٹریز، آٹومیٹکلی دے ول بی انکلائنڈ ٹو کانٹیکٹ یو فار دیئر بزنس ریلیٹڈ انکوائری. بیکاز وہ یہ اپریہینڈ کر رہے ہوتے ہیں، وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس نے اتنا کام کیا ہوا ہے، مسٹ ہیو اے لاٹ آف ایکسپیرینس in his niche, in his industry. Employer ko ye thodi na pata ke aap fulane uncle ke liye muft mein kaam karte rahe, fulane dost ke liye muft mein kaam karte rahe, usko kya lage? Usko attract kar raha aapka portfolio, and that portfolio which is attracting him is going to be a source of a new business for you. It is something where you can earn your money from. Aur wo bada zaruri hai کہ دو طریقوں سے کیا جائے، یا فری کر دیجئے یا فائیور پہ جا کے اپنی گگ ڈال دیجئے. اس کے علاوہ ایک اور طریقہ بھی ہے دوستو، پیپل پر آر. فائیور کی ہم نے بات کر دی، پیپل پر آر ڈاٹ کام میں آپ پر گھنٹہ چارج کر لیتے ہیں. اس میں بھی اگر آپ 3-3 گھنٹے کی اپنی سکلز دیجئے، دیئر از اے گڈ چانس کہ آپ اتنا ہی کما لیں گے، اراؤنڈ $5-10. یہ بھی ایک طریقہ ہے پورٹ فولیو کریٹ کرنے کا اور ایٹ دا سیم ٹائم پیسے بھی کمانے کا. بٹ یقین جانیے، at the beginning of your career, since you are newbie, you are fresh, you are just starting, you are raw. When you get experience, only then you become polished. Abhi aap raw hain. I would request you to do that for free. Invest towards a goal, which is to create a portfolio. Because remember, portfolio is like that shelf which has product over it. If there's no product on the shelf, there's no way you can be successful. So investment towards goal is the word here for creating your portfolio. I'll leave that to you if you want to earn or if you want to create a free portfolio. At the end of the day, what matters the most is
भाई इतना ज्यादा पोर्टफोलियो होना इतना बल्कि इतना इतना का ज्यादा पोर्टफोलियो होना चाहिए कि जब एम्प्लॉयर आपकी बिड देखे या आपकी प्रोफाइल पे जाए तो उनको ये अंदाजा हो और उनको ये शक ना रहे कि दिस गाय नोज हिज स्टफ. डिस्क्रिमिनेशन होगी. चलो ऐसे कर लेते हैं, दैट फ्रीलांसर नोज देयर स्टफ. मैं मेरी बेटियां भी वॉच कर रही हैं, उनके लिए भी जरूरी है. बल्कि फ्रीलांसिंग तो मैं कहूँगा होती उन्हीं के लिए. सो काइंडली फैक्टर इन द इंपॉर्टेंस ऑफ क्रिएटिंग द पोर्टफोलियो.